ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اکثر نمازوں کے بعد ایک دعا پڑھا کرتے تھے، اللہم حسبنی حسابا یسیرا۔ اس کا مطلب ہے اے اللہ میرے حساب کو آسان فرما دے۔ تو ایک مرتبہ حضرت عائشہ نے آپ کو اس دعا کو پڑھتے ہوئے سنا تو انہوں نے پوچھا، یا رسول اللہ، حساب کے آسان ہونے کا کیا مطلب ہے؟ حضور نے فرمایا کہ کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ بندے کے نامہ اعمال کو دیکھ کر اسے معاف فرما دے۔ اگر کسی بندے کا حساب و کتاب اللہ تعالیٰ لینے لگ جائیں گے تو وہ شخص مشکل میں پھنس جائے گا۔ تو دوستو، مرنا تو ہم سب نے ہی ہے، قبر کا عالم ہے، میدان محشر کا منظر ہے۔ اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ بھی نرمی کا معاملہ کرے اور ہم سے بھی حساب و کتاب نہ لے کر اللہ تعالیٰ ہمیں معاف فرما دے اور جنت میں داخل فرما دے، تو آپ بھی ہر نماز کے بعد کم از کم ایک مرتبہ اس دعا کو ضرور پڑھا کریں، اللہم حسبنی حسابا یسیرا۔ اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس پر عمل کر سکیں۔ جزاک اللہ خیر۔